बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं GNN और प्रोग्राम स्पोर्ट्स फ्लिक्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान ज़ैनुल हसन। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे आज होने वाले T20 मैच के हवाले से। पाकिस्तान का दौरा साउथ अफ्रीका है और दूसरा T20 मैच आज रात 9 बजे सेंचुरियन में खेला जाएगा। इससे पहला मैच साउथ अफ्रीका ने अपने नाम कर लिया है और इस तरह आज पाकिस्तान के लिए डू और डाई सिचुएशन है। इस मैच में क्या होना चाहिए, क्या फैसले हमने गलत लिए, इसके ऊपर हम पहले भी बात कर चुके हैं। प्लेइंग 11 बहरहाल आज अनाउंस कर दी गई है पाकिस्तान की जानिब से। एक तब्दीली की गई है, जहांदाद को इन किया गया है और सुफियान मुकीम को आज आउट कर दिया गया है। क्या इंपैक्ट हो सकता है इस फैसले का, हम ये बात कर रहे थे इससे पहले मैच में भी कि 2 स्पिनर्स यहां पर खिलाए जा रहे हैं। अगर एक स्पिनर भी खिलाया जाता तो बेहतर होता, लेकिन इस फैसले के ऊपर भी बात करेंगे। क्या यह फैसला दुरुस्त है? सुफियान को क्यों हटाया गया जो कि अच्छी फॉर्म में थे? हालांकि पिछले मैच में इनको मार पड़ी आखिर के ओवर में, लेकिन उसमें भी अगर इनको अभी चांस दिया जाता तो क्या यह टीम के लिए बेहतर ना होता? इस पर बात करेंगे। इसके साथ साथ कल की बड़ी खबर जेसन गिलेस्पी के हवाले से, जो कि रेड बॉल के हवाले से खबर सामने आ रही थी कि उन्होंने ये कहा है कि वो साउथ अफ्रीका के दौरे पर नहीं जाएंगे। अब उनकी जानिब से बाकायदा तौर पर इस्तीफा दे दिया गया है। इस प्रोग्राम में स्पोर्ट्स फ्लिक्स में पहले भी ये बात हम कर चुके थे कि इस तरह की जनाब सूरत हाल बन रही है कि अब इस्तीफा सामने आ सकता है। तो आज बाज़ाब्ता तौर पर पीसीबी की जानिब से भी ये तस्दीक कर दी गई है कि जेसन गिलेस्पी आज मुस्ताफ़ी हो गए हैं और इनकी जगह पर आकिब जावेद उबूरी कोच होंगे साउथ अफ्रीका के इस दौरे पर। इसके साथ साथ चैंपियंस ट्रॉफी के मामले पर बात कर लेंगे, जिसमें भारतीय मीडिया अब एक और एंट्री कर रहा है। एक और शोशा भारतीय मीडिया लेकर आ गया है कि वनडे के बजाय इसको T20 फॉर्मेट पर क्यों नहीं ले जाते। इंतहाई मजे का खेज इसको अगर कहा जाए तो गलत नहीं होगा, क्योंकि फॉर्मेट, बड़े फॉर्मेट की क्रिकेट को फरोग देने की बातें एक तरफ हो रही हैं और दूसरी जानिब भारतीय मीडिया अब ये जोर लगा रहा है कि चैंपियंस ट्रॉफी के इस मामले को, चूंकि डिले काफी ज्यादा हो गया है, तो इसको 2020 में हम लेकर चले जाते हैं, ODI नहीं करते। तो जनाब, ये तमाम टॉपिक्स हैं जिसके ऊपर आज बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं अहमद सईद, एनालिस्ट हैं। इसके साथ साथ आकिब कुरैशी हमारे साथ मौजूद हैं, स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं। गुफ्तगू का बाकायदा तौर पर आगाज़ करते हैं। सबसे पहले अहमद, आपकी जानिब आ जाते हैं। कल भी हमने लंबी चौड़ी गुफ्तगू की थी और आकिब से भी इस हवाले से हमने बातचीत की थी। आज तमाम की तमाम जो चीज़ें हैं वो खुलकर सामने आ गई हैं और बाकायदा तौर पर पीसीबी ने तस्दीक भी कर दी है कि जेसन गिलेस्पी अब जा चुके हैं, पीसीबी के साथ नहीं है। क्या इम्पैक्ट देख रहे हैं इसका क्रिकेट के ऊपर आप? देखें, सबसे पहले तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का जो एक रुझान रहा है पिछले कई सालों के अंदर, उसका ज़ाहिर है कि ये कॉन्टीन्यूटी है जो हमारे सामने आ रही है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ काम करने का जो वक्त रहा जेसन गिलेस्पी का भी और गैरी किशन का, वो इंतहाई महदूद रहा और वो दोनों अपने जो साइंड उनके साथ मुआहदे थे वो दोनों उसको पूरा नहीं कर पाए हैं। जेसन गिलेस्पी 5 टेस्ट मैचेस में पाकिस्तान टीम की कोचिंग होने की, 3 मैचेस में पाकिस्तान को हार का सामना करना पड़ा, जबकि 2 मैचेस में पाकिस्तान को कामयाबी हासिल हुई। उन 2 मैचेस का सेहरा जिस शख्स के नाम सजाया गया वो जाहिर है कि आकिब जावेद थे। और अब आकिब जावेद जो है वो पाकिस्तान की रेड बॉल क्रिकेट की भी कोचिंग को संभालने के लिए जो है मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुके हैं और पाकिस्तान की टीम के साथ उनकी पहली असाइनमेंट जो है वो 26 दिसंबर से शुरू होने वाला जनूबी अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट मैच होगा। इसके इम्पैक्ट की अगर आप बात करें तो पाकिस्तान की क्रिकेट का माजी तो ये बताता है कि पाकिस्तान के जो अपने लोकल कोचेज होते हैं उनके साथ हम ज़्यादा कंफर्टेबल होते हैं। हमने 92 का वर्ल्ड कप भी अपने कोच साथ जीता, 2009 का वर्ल्ड कप भी हमने अपने कोच साथ जीता और उसके अलावा भी अगर हम देखें तो पाकिस्तान ने जितनी भी कामयाबियाँ हासिल क्रिकेट में उनमें ज़्यादातर जो है वो हमारे अपने कोचेज़ की कोचिंग में ही हासिल की गई। तो पाकिस्तानी क्रिकेट के जो कल्चर है उसको देखते हुए, खिलाड़ियों के रवैयों को देखते हुए, उनको रुझानात को देखते हुए ये बात तो बिल्कुल ठीक है कि हमारे लोकल कोचेज़ को जो है वो प्रेफरेंस मिलनी चाहिए। लेकिन इसमें सवाल अगेन जिस पॉइंट के ऊपर मैं बहुत ज़्यादा वरिड हूँ और कल भी हमने इसके ऊपर बात की थी कि आप एक ही आदमी को जो है वो इतने ज़्यादा रोल दे देते हैं कि उसको बाद में ये उससे डिसाइड ही नहीं हो पाता कि उसने किस वक्त कौन सा रोल प्ले करना है। और ख़ास तौर पर जब आपने एक ही आदमी को कोच और एक ही आदमी को सिलेक्टर भी लगा दिया है तो इसमें कहीं ना कहीं कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ सकता है। इसमें कहीं ना कहीं वो जो मेरिट होता है एक कोच होने का और एक सिलेक्टर होने का, वो कहीं ना कहीं पामाल होता हुआ नजर आ सकता है। तो पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की साइकी इस बात को सेकंड जरूर करती है कि लोकल कोच होना चाहिए, लेकिन जिस अंदाज से ये कोचिंग दी गई है आकिब जावेद को और जिस अंदाज से इन कोचेस को सेंड ऑफ किया गया, दोनों जो फॉरेन कोचेस थे,
اس کا کوئی بہت اچھا جو ہے وہ پیغام نہیں گیا ہے انٹرنیشنل ورلڈ کے اندر. ایگزیکٹلی. عاقب آپ کی جانب آئیں گے. سب سے پہلے تو اس خبر کے اوپر کریڈٹ آپ کو دینا چاہیں گے اور مبارکباد بھی آپ کو دینا چاہیں گے. 1 ماہ پہلے سے ہی آپ نے یہ کہا تھا کہ اب اس طرح کی کوئی سچویشن بنتی نظر آ رہی ہے. کل اس کا پہلا ایپیسوڈ, آج اس کا خیر مکمل جو چیز ہے وہ سامنے آ گئی. کس طرح سے امپیکٹ آپ اس کا دیکھ رہے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ عاقب جاوید اب عبوری کوچ ہوں گے, اس کے کیا امپیکٹ ہوں گے؟ دیکھیں, بہت شکریہ. جب یہ ہم نے خبر بریک کی تھی اس وقت سرکمسٹانسز جو تھے وہ بتا رہے تھے کہ یہ جیسن گلیسپی زیادہ دیر چلیں گے نہیں, اور اس کے بعد اسپیشلی آپ اگر جیسن گلیسپی کی بات کریں تو ان کا کلچر جو ہے یا وہ جو بیک گراؤنڈ ہے وہ یہاں پر زیادہ دیر سسٹین نہیں کر سکتے تھے. یہ بات ہم نے تب کہی تھی جب جیسن گلیسپی کو ریڈ بول کا کوچ بنایا گیا تھا, اور انفیکٹ گیری گریسٹن کو جب وائٹ بول کا کوچ بنایا گیا تھا, کیونکہ کلچر کا بہت زیادہ ڈفرنس ہوتا ہے. پاکستان میں آپ سب کو پتہ ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ بلیک پولنگ زیادہ ہے, یہاں پر پالیٹکس زیادہ ہے. گورے ہمیشہ سے جو ہے وہ اپنی ٹیم لے کے آتے ہیں. آپ چاہے مکی آرتھر کو اٹھا کے دیکھ لیں, آپ بوب وولمر کو اٹھا کے دیکھ لیں, آپ جیف لاسن کو اٹھا کے دیکھ لیں, جتنے بھی گورے کوچ آئے ہیں وہ ہمیشہ چاہتے ہیں کہ اپنی ٹیم ہی ہو. اس طرح تو کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ اگر فار ایگزامپل جیسن گلیسپی آیا ہے اور وہ یہاں سے پاکستان میں سے کسی کو جو ہے وہ ڈومیسٹک کوچ کو اٹھا کے اپنے ساتھ رکھ لے, تو میرا خیال ہے یہ گوروں کا جو ہے وہ مائنڈ سیٹ نہیں ہے یا ان کا سٹائل نہیں ہوتا. تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک بھی کیا پاکستان نے, کرکٹ بورڈ نے فیصلہ, کیونکہ دیکھیں گورے ان کو پھر میں وہ بات کہوں گا وہ کسی اور کلچر کے عادی ہیں, یہاں پر کلچر کوئی اور ہے, اور آپ ڈیمانڈس کچھ اور رکھ دیں گے. آپ اگر کہیں کہ A to Z ہم سے جو ہے وہ سارے فیصلے کروائے جائیں, ہمارے مطابق جو ہے وہ کہا جائے کہ ٹیم ہمارے مطابق بنائی جائے, کس کو ڈراپ کرنا ہے کس کو شامل کرنا ہے وہ ہمیں بتا کے کیا جائے, کس کا جو ہے وہ ایگریمنٹ ایکسٹینڈ کرنا ہے کس کا نہیں کرنا وہ ہمیں بتا کے جو ہے کیا جائے. تو یہ کلچر پاکستان میں یہ چیزیں نہیں ہیں. ہاں پھر وہ اس اینڈ پہ اگر میں ان کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا, مطلب اگر میں پوائنٹ دوں وہ اس اینڈ پہ ٹھیک ہے کہ آسٹریلیا, ساؤتھ افریقہ, انگلینڈ میں یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ اگر آپ نے کسی کو ریموو کرنا ہوتا ہے یا ایکسٹینشن ان کی روکنی ہوتی ہے یا کچھ بھی کرنا ہوتا ہے, آپ ان کے جو بڑے ہوتے ہیں یا ان کو جو لے کے آئے ہوتے ہیں ان کو بتاتے ہیں کہ یار ہمیں اس کی سروسز اور نہیں چاہیے, اس وجہ سے ہم اس کو جو ہے نا باہر کر رہے ہیں. تو پاکستان میں شروع دن سے ہی ایسا ہوتا ہے. یہاں پر ایک سوال یہ ہے کہ اگر آپ کی بات بالکل درست ہے, آپ کے پوائنٹس تمام کے تمام بڑے جاندار ہیں, لیکن یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر اپنے ہی کوچز ہم نے رکھنے ہیں تو پھر باہر سے لوگوں کو ہم انوائٹ کیوں کرتے ہیں, عالمی سطح پر اپنا اس حوالے سے نام ہم خراب کیوں کرتے ہیں؟ اگر اسی طرح سے ہم نے کچھ عرصے کے بعد ان کو تنگ کر کے, یا یوں کہا جائے کہ وہ خود تنگ پڑتے ہیں ساری سچویشن کے بعد تو وہ چھوڑ جاتے ہیں, تو پھر کیوں یہ ساری ایکسرسائز کی جاتی ہے؟ دیکھیں, ایک نا بڑا مشہور محاورہ ہے, شوق کا کوئی مول نہیں ہوتا. یہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو شوق ہے کہ کبھی کبھی شوق جاگتا ہے 6 مہینے بعد. وہ شوق جو ہے جب پورا ہو جاتا ہے تو اس کے بعد یہ شوق ختم کرنے کے لیے اس طرح کے معاملات ایک دم سے جو ہے وہ کھاڑ بچار کر لی جاتی ہے. اس وقت جو پاکستان کرکٹ بورڈ کے حالات و واقعات ہیں, جو ساری چیزیں ہیں وہ آپ سب کے سامنے ہیں. آپ چونکہ عاقب جوید نے 2 ٹیسٹ جتوا دیے, صحرا ان کے سر پہ جاتا ہے. اس وقت ایک ہی نام ہے پاکستان کرکٹ میں اور اس کا نام ہے عاقب جوید. آپ اس کو اس وقت پاکستان کرکٹ ٹیم کا کپتان بھی بنا دیں گے تو وہ کہیں گے اوکے ٹھیک ہے, آئی ایم فائن ود اٹ. اور آپ اگر ان کو کوچنگ دیں گے, جو ہے سلیکشن کمیٹی دیں گے, کیونکہ انہوں نے جو ہے وہ پروف کر دیا ہے, انہوں نے آپ کو جتوا دیا ہے, انہوں نے آپ کو ہسٹوریکل چیز دے دی ہے, تو اب آپ کے پاس کوئی پوائنٹ نہیں ہے کہ آپ ان پر تنقید کر سکیں. ہاں یہ جو ابھی احمد سعید نے بات کی, ہم نے کل بھی اس چیز کو ڈسکس کیا تھا کہ یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ ایک بندے کو آپ اتنی ساری چیزیں دے رہے ہیں. اس سے پہلے آپ نے مصباح الحق کا دیکھ لیا ہوگا 2019 میں, پھر اس سے پہلے آپ نے اس کے بعد وہاب ریاض کا آپ نے دیکھ لیا ہوگا. تو یہ چیزیں پاکستان کے جو ہے نا وہ انجیکٹ کی گئی ہیں کلچر میں, ان چیزوں کو ہم دیکھتے ہی ہوئے آ رہے ہیں. اور دونوں کا اگر آپ دیکھیں, عاقب جوید اس کا وہاب ریاض کا بھی دیکھیں, مصباح الحق کا بھی دیکھیں, تو بظاہر طور پہ اتنا کوئی کامیاب ٹینیور نہیں رہا ان کی, ان کو ڈوئر رول ملا تھا. اب عاقب جوید کو کیونکہ ڈوئر رول ملا ہے اور انہوں نے ولنگلی لیا ہے, اس سے پہلے وہ پاکستان سپر لیگ میں بھی جو ہے کرکٹ کے کوچنگ کے فرائض سر انجام دے چکے ہیں. اب انہوں نے جو ہے PSL کو بھی خیر آباد کہہ دیا ہوا ہے, تو اب ایک ان کے لیے نیا رول ہے. امید کی جا سکتی ہے. دیکھیں تنقید تو obviously ہے کہ فیصلہ جس طرح کہ ایک بندے کو آپ سارا کچھ دے رہے ہیں, سوال یہاں پہ یہ ہے کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جو ریزلٹ ہوگا, چاہے وہ اچھا ہو چاہے برا ہو, کیا وہ اس کو اون کریں گے, سلیکشن کمیٹی کے معاملات کو اون کریں گے, یا پھر جو ہے اگر جو ہے جو ہیڈ کوچنگ کے معاملات کو اون کریں گے. سب سے بڑی مثال یہی بات میں نے آپ کو یاد ہے سفیان مقیم کے بارے میں کہی تھی جب انہوں نے زمبابوے کے خلاف کھیلا تھا کہ ہم اپنے نوجوان کو جو ہے اعتماد نہیں دیتے. آج بلی کا بکرا بنایا گیا سفیان مقیم کو. مجھے یہ کہنے میں
کوئی جو ہے وہ حرج نہیں ہے کہ ابرار احمد کی جگہ اگر سفیان مقیم کو لے کے آتے تو بہت حد درجہ بہتر ہوتا. مجھے لگتا ہے کہ آج جو ہم نے پلینگ 11 کا اعلان کیا اس میں ہم کہیں نہ کہیں جا کے پینک کر گئے ہیں. سنچورین کا وہ میدان ہے جہاں پہ ہمارا ٹریک ریکارڈ بہت اچھا ہے. اس پوائنٹ کے اوپر ہم آئیں گے اور آج کے میچ کے اوپر سرحاصل گفتگو بھی کریں گے. ابھی راجہ اسد علی صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے, سابق کرکٹر ہیں, کمنٹیٹر ہیں, سپورٹس ایکسپرٹ ہیں. راجہ صاحب ویلکم ٹو دا شو. کل جو بات ہم کر رہے تھے اس کا ایپیسوڈ آج مکمل ہوا ہے, بالآخر استعفے دے دیے گئے ہیں, جیسن گلیسپی مستعفی ہوئے ہیں اور پی سی بی نے اس کی تصدیق بھی کر دی ہے. کیسے انالائز کریں گے اس ساری صورتحال کو؟ شکریہ زہر الحسن. جہاں تک گلیسپی کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے, آپ کو پتہ گیری کرسٹن جب جارسن کے بارے میں بھی خبریں آنا شروع ہو گئی تھیں. اب ہم پہلے کسی کو کانٹریکٹ دیتے ہیں اور اس کے بعد اچانک اس کو فارغ بھی کر دیتے ہیں جب تک اس کا وہ جو لیگل پیریڈ ہوتا ہے, جو کانٹریکٹڈ پیریڈ ہوتا ہے, وہ ختم نہیں ہوتا. جہاں تک یہ ایک علیحدہ بحث ہے کہ دیسی کوچ بہتر ہے یا فورن کوچ بہتر ہے, لیکن جو ان کو ہٹائے جانے کا طریقہ کار ہے وہ نامناسب لگ رہا ہے. اب یہاں پر یہ جو فورن کوچز ہوتے ہیں یہ بڑے ہیویلی پیڈ ہوتے ہیں اور ظاہر ہے کہ ان کے اپنے انٹرسٹ ہوتے ہیں, اور دنیا جہان کے کوچز جو ہیں وہ پاکستان کی کوچنگ کرنا پسند کرتے ہیں کیونکہ ایک بڑی ٹیم ہے, یہ پرفارم کریں یا نہ کریں ان کے چرچے ہر جگہ ہوتے ہیں. اب یہ جو گلیسپی کا جانا ہے یہ تو خیر ٹھہرا ہوا تھا کیونکہ بات ہوتی رہتی تھی کہ یہ یہاں زیادہ دیر تک نہیں رہیں گے, کیونکہ جو چیئرمین صاحب ہیں ان کا بھی کچھ موڈ ایسے ہی دکھائی دیتا تھا, ان کی جو سوچ ہے اور جس وقت بورڈ کا جو ماحول ہے وہ دیسی کوچ والے تھے. پھر عاقب نے ایک دو سفیئرز میں بڑی شاندار پرفارمنس دی ہے, بحیثیت جو انہوں نے وکٹ میں پریپریشن میں رول پلے کیا اور ڈراسٹکلی بہت اچھے رزلٹ پاکستان کے لیے آئے. سیکنڈلی ٹیم سلیکشن کے حوالے سے بھی جب انہوں نے کہا تھا کہ 11 میں بناؤں گا, 11 انہوں نے بنائے اور رزلٹ لے کر دی. اب بھی ایک قدرے ذرا مختلف قسم کے انسان ہیں مصباح کے مقابلے میں, یا آپ وقار یونس کی بات کریں, ہی از اے انٹائرلی ڈفرنٹ مین. عاقب جاوید یہ سخت مزاج ہیں, اسٹیبن ہیں اور یہ خاتے میں نہیں لاتے. یہ آپ کو بھی بتا دوں کہ یہ ہر بات میں ہاں ملانے والے نہیں ہیں. جہاں تک میں ان کو جانتا ہوں, میں نے دیکھا ہوا, ان سے گفتگو کی ہوئی ہے, اور بہرحال یہ ایک اس لحاظ سے ایک فی الوقت کہہ رہا ہوا کہ لاجواب شخصیت ہیں. اب جہاں تک پاکستان کے لیے فورن کوچز کا تعلق ہے, مجھے لگتا ہے کہ یہ چیپٹر کلوز ہو گیا. ہم نے کافی دیکھ لیا, کافی آزما لیا, اس پر کافی بحثیں ہو چکی ہوئی ہیں, کافی تجربے ہو چکے ہیں. اب ہمیں دیسی کوچ تلاش کرنے چاہیے, اور جو فارمر ٹیسٹ کرکٹر ریٹائر ہوتے ہیں یا ہونے کے قریب ہوتے ہیں ان کو چاہیے کہ اس کو ایز اے کیریئر کریں. لیکن کیونکہ ہمارے یہاں پہ کرکٹرز کی اسکولنگ اور جو بعد میں جو ایک لٹریسی ہے وہ بڑا پور ہے, اس لیے بڑے ہائی ٹیک قسم کا جاب ہے. جو ترقی یافتہ سوسائٹی ہے وہاں پر تو آپ کو پتہ ہے ٹیکنیک اور آئی ٹی اور کرکٹ اور کوچنگ اور اس کے مینول جو ہیں اس پر ابتدائی سے توجہ دی جاتی ہے. دے آر ویری گڈ ٹیچر, دے آر ویری گڈ لرنر ایز ویل. ہمارے یہاں پہ نہیں, ایک بری بات یہ ہے ہمارے کرکٹرز کے پوائنٹ آف ویو کچھ کہنا چاہ رہے ہیں آپ کو کہ یہ اچھے سیکھنے والے نہیں ہیں, بیسیکلی یہ بے استادے ہیں. اب یہاں پر کوچ کیا کرے, آپ مجھے بتائیں. کو فورن کوچ آ کے راجہ صاحب آپ کی خدمت میں سلام عرض ہے. راجہ صاحب آپ کی خدمت میں سلام عرض ہے. ایک کویسچن لے لیں سر. کوچ ہونا چاہیے جیسا ابھی پروفیسر احمد سعید صاحب ذکر کر رہے تھے 1992 اور 2009 کا جو ورلڈ کپ ہم نے جیتے, اس وقت دیسی کوچ تھے, وہ انتخاب عالم تھے, اور انتخاب عالم ایک باکمال شخصیت ہیں. دیکھیں وہ مینیجر بھی. راجہ صاحب عاقب کو سن پا رہے ہیں آپ؟ عاقب آپ سے کچھ سوال کرنا چاہتے ہیں. جی عاقب. کسان کے لیے تو ہمیں یہ راجہ صاحب آپ ٹھیک ہیں سر؟ ہمارے دیسی کوچز نے کیسا پرفارم کیا؟ میرے خیال میں آواز نہیں جا رہی ہے. ٹھیک ہے, بریک کا کہا جا رہا ہے. ناظرین بریک سے واپس آئیں گے تو کنٹینیو کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بات کریں گے آج کھیلے جانے والے T20 میچ کے حوالے سے. دوسرا یہ میچ ہے اور پاکستان کو اس میں لازمی جیت درکار ہوگی. اس پر بات کرنے کے لیے راجہ اسد علی خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اسٹوڈیو میں ہمارے جو گیسٹ ہیں احمد سعید اور عاقب قریشی بھی یہاں پر تشریف فرما ہیں. راجہ صاحب سب سے پہلے آپ کی جانب آ جاتے ہیں. آج ایک تبدیلی کی گئی, اس تبدیلی کے اوپر کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جہاں داد کو لایا گیا ہے, سفیان مقیم کو نکال دیا گیا ہے. ایک سپنر, تو ہم یہ بات کر رہے تھے کہ ایک سپنر ہونا چاہیے, دو سپنر کی یہاں پر ضرورت نہیں تھی, لیکن سفیان کو ہی نکالنا بہتر تھا. دیکھیے سفیان کو جس طریقے سے استعمال کیا گیا نا اس پہ میں معترض ہوں. یہ دیکھیے کہ 4 اوور آپ کے سارے بالرز نے کر لیے, اور پھر آپ نے اس کے آخر میں جو آخری چوتھا اوور تھا وہ ان کا آخری 20واں کروایا ان سے.
अब एक स्पिनर तरफ वो छक्के खा गए, और वो जो 9th विकेट पार्टनर थी उसको उन्होंने बड़ा ऐसा बना दिया जिससे बाद में एक पार्ट प्ले किया साउथ अफ्रीका की जीत में। एक ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, बॉलर की जो कुंजी कामयाबी की है वो कप्तान के हाथ में होती है। एतमाद देना या उसको उस वक्त लगाना जब उसकी जरूरत नहीं है, या गैर मौजूद वक्त है, या दौरानी है, या खेल का टेम्पो ऐसा चल रहा है, तो ये बड़ी हसास चीजें होती है। मैं आपको बसूख से कह सकता हूं कि अगर बेहतर कप्तानी होती, ऑन फील्ड चेंजेस अच्छी होती, बैटिंग ऑर्डर में भी कुछ आप रीशफलिंग करते, खुद अपना मिजाज चेंज करते, तो ये मैच आप आसानी से जीत सकते थे। एक तो वो एफर्ट्स हैं जिसमें फिजिकल स्ट्रेंथ इन्वॉल्व है, जिसमें मेंटल फैकल्टी इन्वॉल्व है, और एक वो है जो आप शातराना चालें चलते हैं जो कप्तान की तरफ से होती है, टू एन एक्सटेंट टीम मैनेजमेंट की तरफ से होती है, वो हमें नजर नहीं आई। और सुफियान मुकीम मुझे तो बड़े प्रॉमिस लग रहे थे, और उनको मेरे ख्याल में ये मौका था कि एक बड़ी टीम के खिलाफ उनको खिलाया जाता, तब उनके पोटेंशियल का सही अंदाजा हो सकता था। लेकिन एक ओवर ने उनकी वो फिल वक्त फॉर द टाइम बिंग जो उनकी सिलेक्शन है उसको नल अवॉइड कर दिया, और वो इस मैच का हिस्सा नहीं होगा, जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट मैच है। पहला इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है 3 मैचों की सीरीज में पहला मैच। राजा साहब, आप समझते हैं काफी कॉन्फिडेंस शैटर होगा इससे सुफियान का? डेफिनेटली हुआ होगा, एक यंगस्टर है, और आपने किस पाए की गेंद की, उन्होंने वो गेंदें उस जगह पर की जो टू द लाइन ऑफ द लेग स्टंप होता है, जहां पर एक बल्ला जो होता है उसको भी पता नहीं होता गेंद कहाँ आ रहा कहाँ नहीं आ रहा, उन्होंने ज्यादातर गेंदों को वहां पर रखा। लेकिन जब वो ऊपर तले मुश्किलें पड़ती हैं, जब हिट आउट करते हैं एक बेहतर पोजीशन में, एक थ्रेशोल्ड पे टीम आगे थी डू और डाई वाली साउथ अफ्रीका, तो वहां पर उनको आगे कर दिया। वहां पर निस्बतन बेहतर तो ये था कि आप अपने जो मेन टीम के बॉलर है, फास्ट बॉलर, उनको इंट्रोड्यूस करते हैं, उनके कुछ उनका एक ओवर रखिए, तो ये सोच लेते हैं कि आपने 20 ओवर का ये खेला है, ये 20 तक जाएगा। लेकिन कप्तान साहब समझ चुके थे नहीं ये 135-40 में इनको रिस्ट्रिक्ट कर लेंगे, ऐसा हुआ नहीं। और इसी में फिर सुफियान मुकीम जो है वो कुर्बानी का बकरा बन गए, और हमने देखा कि उनको रन पड़ गए। राजा साहब, आज की उम्मीद है आपको दूसरे मैच में? जी अहमद। राजा साहब, कोई उम्मीद है आपको दूसरे मैच में? टीम के पहले मैच की परफॉर्मेंस देखते हुए पाकिस्तानी टीम कम बैक कर पाएगी यहाँ पे? ये क्रिकेट का खेल है, इसमें पेश कोई करना अहमद सईद साहब हमाकत है, लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि बाय ऑल मीन्स फिजिकली एंड जो एक दिमागी खेल भी है, ये दोनों चीजों में हम साउथ अफ्रीका के करीब नहीं है। टीमें जीतती और हारती रहती हैं, टीमों के नाम होते हैं और नहीं भी होते, और अब ये इस वक्त ये मौका, ये सूरत हाल है, मुझे नहीं लग रहा कि जो मैंने अभी तक इस क्रिकेट की इन क्रिकेटर्स की परफॉर्मेंसेस देखी हैं, पहले 6 बैटर्स की उनके स्ट्राइक रेट देखे हैं, उनका हमने आउटपुट देख ली है, मुझे बिल्कुल नहीं लग रहा कि हमारा कोई फेयर चांस है। बहरहाल इसके मैं ये नहीं कह सकता कि फलां टीम जीत जाएगी फलां हार जाएगी, लेकिन अब आपका शुमार ये बात तयशुदा है कि T20 टेस्ट क्रिकेट और इवन वनडे की बड़ी टीमों में बिल्कुल नहीं होता ये अनजस्टिफाइड। सही राजा साहब, बड़ा दुरुस्त आपने कहा राजा साहब, लेकिन हम उम्मीद अच्छे की ही करते हैं, और उम्मीद ये करते हैं कि आज अच्छा परफॉर्म करेगी टीम। गुज़िश्ता रोज भी बात कर रहे थे मैच के हवाले से, तो कप्तान की जो गलतियां हैं उस पर बात की गई। राजा साहब, आप टीम्स के साथ खेलते रहे हैं और मिजाज समझते हैं, ग्राउंड के अंदर सारी सिचुएशन किस तरह से होती है, आप सारी चीजों को बड़े अच्छे तरीके से समझते हैं। जब इस तरह के क्रूशल फैसले लिए जाते हैं तो आप नहीं समझते कि कप्तान को वहां पर जो मैनेजमेंट बैठी होती है वो भी कोई अच्छे मशवरे दे सकती है, या फिर कप्तान सुनता ही नहीं किसी की? देखिए, इनके साथ तो नहीं खेलता रहा, मुझे इनके साथ नीचे माजी की बात में तो वो मुझे एक हद तक तजर्बा है, एक लेवल तक। बात सिर्फ इतनी है, मैं आपको इस साफ क्लियर कर देना चाहता हूँ, हमारा जो मैक्सिमम है ना, अब इस बोर्ड को भी आप नहीं कह सकते, या इससे पिछले बोर्ड को भी नहीं कह सकते, फ्रैंकली स्पीकिंग। ये 92 के बाद जब हमें ऊपर जाना चाहिए था, हमने रिवर्स केयर लगा दिया था। हमारे यहाँ पर बदकिस्मती से, अब ये भी मत आप कहें कि अब इसमें कोई शक नहीं कि बड़ा टैलेंट है, लेकिन नॉट ऑन द बेसिस ऑफ फिजिकल टैलेंट आप ये समझ लें कि आप वर्ल्ड क्लास बन जाएंगे। हम डिजर्व नहीं करते थे कि हम इस वक्त इस सिचुएशन में होते हैं कि छठे 7 नंबर पर तामक टोइयां मार रहे हैं। टेस्ट क्रिकेट में हम बड़ी मुश्किल से भी दो मैच जीते हैं, और बाकी हमारा पिछले ट्रैक और रिकॉर्ड देखने का है। T20 में भी हमें टॉप पर होना चाहिए था, क्योंकि हमें ये जो क्रिकेट है ये सूट करती है। लेकिन अब इस सारी सिचुएशन में मैं आपको ये वाज़ेह कर देना चाहता हूं कि जो हमारी जो क्रिकेटर, आम क्रिकेटर है ना, ये इन चीजों को हैंडल करने के काबिल नहीं है, ना वो एडमिनिस्ट्रेटिव, ना वो स्पोर्टिंग एस्पेक्ट, और ना वो ये जो एक मार्केटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से यानी तौर पर तैयार ही नहीं है। यानी आप देखें ना, उनकी जो डिमांड हुई है ओवरऑल
کچھ پلیئرز میں آج پھر آیا ہوا تھا کہ احمد وسیم نے ایک بار پھر ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا کیونکہ ان کو پاکستان کے علاوہ ان کی براٹ اپ ایسی ہوئی ہے کہ مجھے پیٹریوٹکزم ہوتا ہے یہ ملک کے لیے کھیلنے کی ترغیب ہوتی ہے وہ تو ختم ہو چکی ہوئی ہے. اب یہ درمیان میں پھنسے ہوئے بیچارے کیونکہ وہ سمجھتے کہ ہمارا جو ایک پہلا ایک بیریئر تھا ٹو دی اسٹیٹر ہائٹ وہ ہم نے پورا کر لیا ٹو پلے فار پاکستان آئدر ان T20 اور ٹیسٹ کرکٹ. اب ہماری ایک انٹرنیشنل مارکیٹ کھل گئی ہے. اسکائی از لمٹ. پاکستان کے لیے کھیلیں پرفارم کریں. بالکل پاکستان کے لیے کھیلنا پرفارم کرنا بہت ضروری ہے. عاقب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں بالکل آج کا میچ جو ہے اس پہ کمنٹ لازمی کرنا چاہیں گے. احمد بھی کرنا چاہے گا. یہ سینچورین کا میدان ہے. اگر میں اس کا ٹریک ریکارڈ آپ کو بتاؤں تو آبویسلی ہم 4 میچ ساؤتھ افریقہ کے خلاف کھیلے ہیں. یہ میں اس لیے جسٹ بتا رہا ہوں کیونکہ ہمیں لگ رہا ہے کہ ہم آج کا میچ نہیں جیتیں گے لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ آج کا میچ ہم جیت جائیں گے. یہاں پر ہم سینچورین میں ساؤتھ افریقہ کے خلاف 4 میچ کھیلے ہیں, چاروں میچ جیتے ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا کہ 2021 میں وہ والا میچ جہاں پر اوپننگ پارٹنرشپ 205 ہم چیز کر رہے تھے سینچورین کے میدان میں, تو محمد رضوان اور بابر اعظم نے 197 رنز کا جو ہے وہ اوپننگ پارٹنرشپ دی تھی جس میں بابر اعظم نے 59 بالز پر جو ہے 122 رنز کی نہیں کھیلی تھی جبکہ رضوان نے جو ہے 73 رنز بنائے تھے. تو ہمیں اچھی چیزیں یاد کرنی چاہیے. آلدو کہ ہماری پرفارمنس جو ہے ہمیں اچھی چیزیں بھلا دیتی ہے لیکن اچھی چیزیں یاد کرنی چاہیے. کرتے ہیں کہ اچھا پرفارم کریں گے. ایک ورڈ میں صرف 10 سیکنڈ میں احمد سعید آپ کیا کہیں گے آج کے میچ سے کون فاتح ہوگا آپ کی نظر میں؟ دیکھیں جس طرح عاقب بھائی نے کہا ہے کہ جو آڈز ہیں وہ تو مطلب ماضی کا جو ریکارڈ ہے وہ تو ہمیں یہ بتاتا ہے کہ پاکستان کی ٹیم جیتے گی اور میرا دل بھی یہی چاہتا ہے کہ پاکستان کی ٹیم جیتے. تو میں تو پاکستان ٹیم کے حق میں پریڈکشن کرنا نہ جیتے تو سیریس ٹھیک ہے پاکستان کے حق میں ہی پریڈکشن کریں گے ہم. تو بہت شکریہ تمام مہمانوں کا. ناظرین پروگرام آپ نے دیکھا, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ نگہبان.